أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الأشياء ويبقى بعد فناء الأشياء ففرد بالأولة والقدم ورسم كل شيء ما عداه بالفناء والعدم كما قال عز شانه كل شيء هالك إلا وجهه وكل نفس ذائقة الموت وقال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يضمن ما في العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نشهد أن لا إله إلا الله الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يضاد في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء وكيف يشاء تعذيب المسلمين عادل وعفو تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وعلى الأداة المهدين من ركب سفينتهم نجا واهتدى ومن تخلف عنها ضل فغرقا وهوى أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى فإنه أبل متين وعروة وسطى وبمبادرتكم الموت قبل حلوله وإعداد العمل الصالح قبل نزوله فإنه وارد واقع نازل وإن تفروا منه أو كنتم في بروج مشيدة ألا ألا عباد الله فإن كل حي في الدنيا إلى فناء وكل مدة فيها إلى انتهاء فما أجباه كيف هذه الغفلة وإنما نحن كرجم ركوب من أبناء السبيل إن أحسن الحديث وأبلغ الموعظة كتاب الله. آج کی حدیث ہمارے اور آپ کے پہلے امام حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد گرامی ہے. دیکھیے ایک چیز ہے آزمائش اور ایک چیز ہے مصیبت. اب اگر کوئی مصیبت آئی ہے تو ہم اسے کیسے پہچانیں کہ یہ آزمائش ہے یا مصیبت ہے؟ فرماتے ہیں کہ تم پر جب کوئی مصیبت آئے, امام فرماتے ہیں تم پر جب کوئی مصیبت آئے اور وہ مصیبت تمہیں اللہ سے قریب کرے تو سمجھو کہ آزمائش ہے. اگر کوئی مصیبت آئی ہے اور مصیبت کی وجہ سے اللہ سے تمہیں قریب کر دے وہ مصیبت, تو وہ کیا ہے؟ وہ آزمائش ہے. اگر مصیبت تمہیں اللہ سے دور کرے تو سمجھو کہ وہ سزا ہے. سمجھا؟ اللہ نے تمہیں سزا دی ہے کہ اپنے سے دور کر دیا ہے. بس اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہوں, پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ ہم سب کو آل محمد کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتیناک الکوثر وصلی لربک ونہر ان شانئک هو الابتر. الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحليم الكريم غافر
غافر الذنب وقابل التوبة هو الغفور الرحيم سبحان من سبق رحمته غضبه وبسط اليدين بالرحمة سبحان من لم يكلف نفسا إلا دون وسعها وأفان السيئات ولم يجاوب بها سبحان من لا يزداد ولا معاصي العباد إلا كرما وجودا ولا كثرة الذنوب إلا عفوا وصفاء نشهد أن لا إله إلا هو العتوف على العباد بجوده والأواد على المذنبين بحلمه ونشهد أن محمدا نبيه وحبيبه سيد المرسلين وشفيع المذنبين بعثه رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله الداعين إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة قادة الأمم وأولياء النعم ومعادن الرحمة أوصيكم عباد الله بالتوبة عما سلف من ذنوبكم والإنابة عن الأوبار التي يصطلت ظهوركم فإنه تعالى كريم بكم رؤوف عليكم يقبل اليسير ويعفو عن الكثير قال الله تعالى وقوله الحق توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار وقال قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم ألا قد أمركم الله في محكم كتابه بالصلاة على نبيه وحبيبه فقال تعليما وتشريفا لصفيه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد وعلى إمام المسلمين وقائد الغر المحجلين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وعلى سيدة نساء العالمين وبعثة خاتم النبيين سيدتنا فاطمة بنت رسول الله وعلى الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء وعلي بن الحسين محمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر علي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد الحسن بن علي عليهم الصلاة والسلام اللهم
اللهم صل على مولانا صاحب الزمان آثار البدع والطغيان حاضر ابن الشرك والنفاق خطبہ جمعہ جیسا کہ پچھلے جمعہ اور اس سے پہلے جمعہ آپ نے وہ اسباب اور ریزن کہ جن کی بنا پر بلائیں آتی ہیں اور وہ اسباب کہ جن کی وجہ سے رزق میں تنگی اور کمی ہوتی ہے، اگر آپ کے ذہن میں یہ بات رہی تو آج وہ اعمال کہ جن کی وجہ سے رزق میں برکت ہوتی ہے، اضافہ ہوتا ہے، اور عزیز علی گرامی ہر آدمی چاہتا ہے کہ رزق میں برکت ہو، اضافہ ہو، ہر انسان کی فکر ہوتی ہے کہ روزی میں برکت ہو، سوچتا رہتا ہے، لیکن کبھی کبھی اکثر اوقات یہ انسان خود سبب بنتا ہے کہ جس کی وجہ سے روزی میں کمی واقع ہوتی ہے۔ رزق میں برکت اور اضافہ ہونے کے اسباب بہت سے ہیں، لیکن چند اسباب جن کی وجہ سے رزق میں برکت ہوتی ہے، اضافہ ہوتا ہے، وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں۔ اور میں نے کہا رزق ایک ایسی چیز ہے، روزی ایسی چیز ہے، ہر آدمی اس کے لیے پریشان رہتا ہے۔ دیکھیے رزق میں برکت اور اضافے کا سب سے پہلا سبب انسان کو جو اللہ نے نعمت دی ہے اس نعمت کا شکر ادا کر پا رہے ہیں۔ ناشکرا نہیں بننا چاہیے، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ اب شکر کا معنی کیا ہے؟ شکر کہتے ہیں اس کو، دیکھیے شکر کے معنی یہ ہیں کہ خدا کی نعمتوں کو یاد کرنا اور نعمت پروردگار کا اظہار کرنا۔ انسان کو ہمیشہ اپنے مولا کی نعمتوں کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ دیکھیے اظہار نعمت فخر کے لیے نہیں ہونی چاہیے، کسی کے سامنے اونچا بننے کے لیے نہیں ہونا چاہیے۔ اظہار نعمت، جو اللہ نے آپ کو نعمت دی ہے اس کا اظہار کیجئے، کھائیے، پہنیے، رہیے، نہ کہ اللہ نے سب کچھ دیا ہے مگر بالکل فقیروں جیسی صورت بنائے ہیں، فقیروں جیسا بھیس بنائے ہوئے ہیں، ہے کہ نہیں؟ یہ ناشکری پروردگار ہے۔ جیسا کہ قرآن میں بھی اس نے کہا کہ شکر کرنے والے، اور جو شکر کرنے والے ہوتے ہیں، قرآن نے کہا ہے کبھی شیطان کے جال میں نہیں پھنستے جو شکر پروردگار انجام دیا کرتے ہیں۔ اور بہترین راستہ شکر گزاری کا زبان سے شکر کرنا نہیں ہے۔ ہم یہ شکر کا مطلب سمجھتے ہیں زبان سے کھایا پیا، بہترین غذا مل گئی، بہترین کھانا مل گیا، کھا لیے اور پیٹ پہ ہاتھ پھیر کے کہا شکر للہ۔ یہ شکر کا سب سے نچلا طبقہ ہے، سمجھا؟ یہ شکر کا سب سے نچلا درجہ ہے، جسے کہا جائے درجہ ہے۔ بلکہ شکر اس کو کہتے ہیں، شکر اس کی اطاعت میں ہے، یعنی اطاعت پروردگار میں شکر ہے۔ شکر نماز یہ شکر خدا ہے، روزہ یہ شکر خدا ہے، سمجھا؟ اور بہترین شکر کیا ہے؟ نماز کو واجب ہے ہر انسان پر۔ بہترین شکر جو ہے وہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنا،
فنیاب بہترین شکر ہے. ہر آدمی کو خلق خدا کی خدمت کرنے کا اللہ موقع بھی نہیں دیتا. سمجھا بہترین شکر ہے کہ لوگوں کی مدد کرنا, لوگوں کے کام آنا, اصل میں لوگوں کی مدد کرنا یہ کیا ہے؟ یہ اصل میں اطاعت پروردگار ہے. اصل میں یہ اطاعت پروردگار ہے. سمجھا اسی لیے کہا کہ ہر نعمت, ہر نعمت جب بھی کوئی نعمت ملے اس پر شکر ادا کرنا چاہیے, اس پر شکر پروردگار عالم انجام دینا چاہیے. اور اس کے بعد یہ شکر ہے کہ اس کی وجہ سے روزے میں اضافہ ہوتا ہے. اور دوسرا سبب یہ ہے کہ ہر حال میں انسان تقوی الہی اختیار کرے, تقوی الہی کو ہاتھ سے نہ جانے دے. کیسے بھی مسائل آئے, کیسے بھی پریشانی آئے, مگر تقوی الہی کو ہاتھ سے نہ جانے دے. قرآن مجید جس میں پروردگار عالم کا ارشاد ہو رہا ہے کہ تقوی اختیار کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے. آدمی اگر تقوی اختیار کر رہا ہے, سورہ اعراف اٹھا کر دیکھ لیجیے, پروردگار عالم ذرا اگر یہ اہل قریا ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کر لیتے تو ہم ان کے لیے زمین اور آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے. لیکن انہوں نے تکذیب کی تو ہم نے ان کو ان کے اعمال کی گرفت میں لے لیا. جیسا کرو وہ ہی ہوگا نا. لہذا تقوی الہی, تقوی کے ساتھ ساتھ انفاق, اگر کوئی انفاق کرا انہیں سبب ہے رزق میں برکت اور بڑھوتری کا, انفاق کرے, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا, اللہ کی راہ میں دینا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سبب ہے وہ کیا ہے, یعنی اضافہ رزق, ذاتی رزق, اپنے اہل و عیال, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا. سمجھا یہ سبب ہے رزق اور روزی میں برکت کا. اور انسان حرص اور لالچ پن کو چھوڑ دے, اور اس کے بعد جو سبب زیادتی رزق ہے وہ کیا معلوم ہے؟ صلہ رحم کرنا رشتے داروں کے ساتھ. سمجھا ذرا سی بات پہ اگر ہم یہ کہہ دیں کہ نہیں بھائی ہمارا بھائی لیوا دیوا نہ تھی, تو اس کہنے سے ہمیں چھٹکارا نہیں ملنے والا ہے. سمجھا ہم مسئول ہوں گے ان اللہ ان الامام پوچھے جائیں گے. اور یہ کہہ کے ہم نے گویا اس کا نقصان نہیں کیا, اپنا نقصان کیا ہے. اس کی وجہ سے یعنی قطع تعلق کی وجہ سے ہمارے رزق میں جو برکت ہو رہی تھی وہ ایکایک رک جائے گی, پھر ہم پریشان ہو جائیں گے. لہذا یہ سبب ہے, یعنی صلہ رحم انسان کر رہا ہے تو رزق میں برکت اور رزق میں اضافہ ہوتا جائے گا. اور اس کے بعد جو سبب زیادتی رزق ہے وہ یہ, فقراء و مساکین کی کفالت کرنا. بھائی آپ کو اللہ نے دیا ہے, پروردگار عالم نے نوازا ہے, تو ایسا نہیں کہ فقیر ہے مرنے کو. اگر کوئی کفالت کر رہا ہے, ان کی دیکھ بھال کر رہا ہے, سمجھا ان کا دھیان رکھ رہا ہے, تو یہ سبب بنے گا کہ اللہ آپ کے رزق میں برکت عطا کرے. اور علی علی گرامی دیکھیے, صلہ رحمی کے سلسلے میں ہمارے عراق کے چھٹے امام امام علی جعفر صادق علیہ السلام صلہ رحمی کی وجہ سے کیا ہوتا معلوم ہے؟ انسان خوش اخلاق ہو جاتا ہے, عمر لمبی ہو جاتی ہے, رزق میں برکت ہوتی ہے. قطع تعلق کی وجہ سے بد اخلاق ہو جاتا ہے انسان, عمر کم ہو جاتی ہے, اور جو کل 500 روپیہ مل رہا تھا اس میں بھی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے, پھر بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے. ہائے کیا ہوا, یہ اپنے ہاتھ سے انسان کرتا ہے جس کی وجہ سے ہوتا ہے. اور دیکھیے کتنا ثواب ہے صلہ رحمی کرنے کا, پروردگار عالم کتنا ثواب عطا کر رہا ہے. نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
یعنی صلہ رحمی کرنے والا جو صلہ رحمی کر رہا ہے اسے کتنا ثواب مل رہا معلوم ہے؟ اس کا ثواب 100 شہیدوں کے ثواب کے برابر ہے، 100 شہیدوں کے ثواب کے برابر ہے۔ اور عزیز علی گرامی، رسول اللہ نے معاذ بن جبل کو نصیحت فرمائی کہ معاذ تقوی الہی اختیار کرو اور سنو، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، پڑوسیوں کے ساتھ زیادہ انبن رہتی ہے، لیکن یہ کیا ہے، انبن رکھنا یہ ہمارا نقصان ہے۔ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اچھا سلوک کرو، اور دیکھو اے معاذ بن جبل، وعدہ کرو تو وفا کرو، ورنہ وعدہ نہ کرو، ہمیشہ سچ بولو، سمجھا؟ امانت میں خیانت مت کرو، اور اے معاذ بن جبل، صلہ رحمی اختیار کرو۔ اور سنو، پیغمبر کہتے ہیں یتیموں سے محبت کرو، یعنی یہ سب اسباب ہیں ہمارے رزق میں برکت ہونے کے، یہ سب سبب ہیں کہ جس کی وجہ سے خداوند عالم ہمارے رزق میں برکت عطا کرتا ہے، سمجھا، اضافہ کرتا ہے۔ اور سنو، جب کسی سے ملاقات کرو، جب ملاقات کرو تو بلند آواز سے سلام کرو، ایسا نہیں کہ منہ میں کہہ رہا ہوں، زور سے، سمجھا، بلند آواز سے سلام کرو، یہ بھی اسباب میں سے ہیں۔ اور سنو، کسی کو تکلیف مت دو، اور اے معاذ بن جبل، ہمیشہ آخرت کو یاد کرو، قیامت کے حساب سے ڈرو، بڑا سخت ہے۔ رزق اور روزی میں برکت کے اسباب جو بتائیے، اس کے آگے ہے کہ روزی کی تلاش میں جانا، اب اگر کوئی روزی کی تلاش میں جا نہیں رہا اور گھر بیٹھا ہے، کہتا ہے اللہ راضی ہے تو اللہ دے گا، تو اللہ ایسے بندوں کو نہیں دیتا کہ جو گھر بیٹھا ہوا ہے اور کوئی کام نہ کرے اور کوئی کوشش نہ کرے، کوئی صحیح نہ کرے، اسے اللہ رزق نہیں دیتا، اسے دیتا ہے جو صحیح کرتا ہے، اسے دیتا ہے جو کوشش کرتا ہے، اسے دیتا ہے جو سویرے اٹھتا ہے، اسے دیتا ہے جو اللہ سے مانتا ہے۔ اسی لیے پیغمبر فرماتے ہیں کہ صبح اٹھا کرو، جلدی اٹھا کرو، اور اپنی حاجات کو، ایک حضرت حاجات، جتنی حاجتیں ہیں تمہاری نا، وہ بارگاہ پروردگار عالم میں طلب کرو، اور صبح اٹھنے کے بعد اللہ سے اپنی حاجت کو طلب کرو، اپنی ضرورت کو طلب کرو، اس کے بعد رزق کی تلاش میں نکل پڑو گھر سے، اللہ تمہارے رزق میں برکت اور اضافہ کرے گا۔ اور سبب اضافہ رزق میں جہاں تمام باتیں ہیں، وہاں زیارت امام حسین علیہ السلام کے سلام ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، عبد الملک سے، کہ کبھی بھی زیارت امام حسین کو نہ بھولنا، اور اس طرح اپنے دوستوں کو بھی نصیحت کرو، یعنی خود ہی نہیں بلکہ خود اور اپنے دوستوں کو بھی زیارت امام حسین کی نصیحت کرو، یعنی ترغیب دلاؤ، انہیں شوق دلاؤ، تشویق دلاؤ، کیونکہ زیارت امام حسین کے جہاں بڑے فوائد ہیں، بہت زیادہ فائدے ہیں، ان فوائدوں میں سے، ان فائدوں میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ اللہ تمہارے رزق میں اضافہ اور برکت کرتا ہے۔ تو زیارت امام حسین سبب ہے زیادتی رزق، اضافہ ہے۔ اور پھر وہی بات آئی کہ جو سبب ہے زیادتی رزق، تو وہ ہے والدین کے ساتھ نیکی کرنا۔ اگر والدین کو چھوڑ کر، بار بار یہ بات آتی ہے، والدین کو چھوڑ کر اگر آپ چاہیے کہ ہم سکھی رہ لیں، تو میں ممبر سے کہہ رہا ہوں کبھی سکھی نہیں رہ سکتے۔ اس لیے میں نہیں کہہ رہا ہوں، ہمارے ائمہ نے کہا ہے، اماموں نے کہا ہے، کبھی نہیں رہ سکتا سکھی انسان۔ لہذا ان کو دیکھو، ان کے ساتھ اس میں سلوک کرو، ان کو اپنے ساتھ رکھو، ان کو اپنے ساتھ رکھو،
اور ان کے اخراجات جو ہے نا, اخراجات جو خرچ بیٹے کو بڑے مستحب نہیں ہے کہ ہوگا تو دیں گے, تو کوئی بات نہیں. ماں باپ کے اخراجات بیٹے کے اوپر واجب ہے, سمجھا, واجب ہے واجب. اب جس کے اخراجات واجب ہوں کیا آپ انہیں کہیں اور ڈال سکتے ہیں, کیا کہیں اور بھیج سکتے ہیں؟ بھائی میرے باپ ہیں, میری ذمہ داری ہے کہ میں نے اس کی دیکھ بھال کروں, پڑوسی والے کی ذمہ داری نہیں ہے, کسی اور کی ذمہ داری, میری ذمہ داری ہے کہ میں اسے دیکھ بھال کروں, میں ان کا خیال کروں, میرے اوپر واجب ہے. پیغمبر فرماتے ہیں کہ والدین سے نیکی کرنے سے رزق میں اضافہ اور برکت, سمجھا, یہ سبب ہے جو ہمارے رزق میں تنگی اور کمی ہونے لگتی, اس کی وجہ وہی ہوتی ہے جو خدا نہ خاصا اگر ہم ایسا کر رہے ہیں تو ایک وقت ایسا آتا ہے, مرحلہ ایسا آتا ہے کہ انسان پریشان ہو جاتا ہے. اور رزق میں برکت, اور دوسرا فائدہ کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ, یعنی ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے اور ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنے سے, قیامت کے دن جو اللہ حساب لے گا وہ بڑا آسان ہو جائے گا, یعنی قیامت کا حساب بالکل آسان ہو جائے گا ان کے ساتھ اگر ہم نہیں کہیں. اب اگر ان کے ساتھ, یہاں ان کے ساتھ سختی کرو گے تو اللہ قیامت میں تمہارے ساتھ بھی سختی کرے گا, تمہارا امتحان, تمہارا حساب اور کتاب بڑی سختی سے لے گا. لہذا اگر چاہتے ہو کہ وہاں کا حساب کتاب آسان ہو جائے, اگر چاہتے ہو کہ اللہ ہمارے حساب کو بالکل آسان کر دے, تو اپنے ماں باپ کے ساتھ صلہ رحمی کرو, اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو, اپنے ماں باپ کے ساتھ نیکی کرو. اور دیکھو ہمیں ہر حال میں صلہ رحمی کا خیال رکھنا ہے, ہر حال میں, ہر حال میں. ماں باپ ہیں ان کے ساتھ بھی صلہ رحمی ہمارے لیے ضروری اور واجب ہے, لیکن اگر ہمارے رشتہ دار اگر غریب ہیں اور ہم صاحب ثروت ہیں تو یاد رکھو ان کی اس کی غربت کی بنا پر اگر ہم نے چھوڑ دیا تو قیامت کے دن ہمارے لیے مسئلہ بہت سخت کھڑا ہوگا. لہذا ہم اپنے رشتہ داروں کو ان کی غربت اور ان کی کمزوری کی بنا پر ان کے حقیر اور ذلیل ہم نہیں سمجھ سکتے, ان کو ہمارے رشتہ دار ہے, کوئی رشتہ ہے, سمجھا. ٹھیک ہے اللہ نے آپ کو دولت دی ہے, ہمیں نہیں دی ہے, مگر یاد رکھنا دونوں کا امتحان ہے, دونوں کو منزل امتحان میں اللہ نے رکھا ہے, اس کو دے دیا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے کہ میرے بندے کا خیال رکھ رہا ہے کہ نہیں رکھ رہا ہے, ان کو نہیں دیا ہے, اللہ یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ میرے اوپر بھروسہ ہے کہ نہیں ہے, صبر کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے, دونوں منزل امتحان میں ہیں. یہ نہ سوچے کہ ہم بہت اچھے میں ہیں اور اچھی حالت میں نہیں ہیں, تو کسی بھی حالت میں ہمیں اپنے غریب کمزور رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی سے, ناطے سے ہاتھ کو اونچا نہیں کرنا ہے. اور نماز شب یہ بھی سبب ہے, کیونکہ وقت ہو گیا آپ یہ بات کا ختم کرنا چاہتا ہوں, نماز شب یہ بھی سبب ہے کاہے کا اضافہ رشتہ جب یہ رشتہ نماز شب. پہلی بات, نماز شب پڑھنے والا خوش اخلاق ہو جاتا ہے, اس کے اخلاق بڑے اچھے ہو جاتے ہیں, تند مزاج نہیں ہوگا, سمجھا. اور اللہ اس کے رزق میں وسعت اور برکت عطا کرتا ہے, اور اگر قرضدار ہے تو اس کا قرض ادا ہو جاتا ہے, مگر جو پڑھتا ہے تو. اور بس آخری بات کہ ایک سبب ہے جو اور بھی سبب ہے جو میں چھوڑ رہا ہوں وقت کی کمی کی وجہ سے, وضو کے بعد, یعنی انسان وضو کرتا ہے, وضو کرنے کے بعد اپنے چہرے پر ہاتھ کا پھیرنا, یہ سبب ہے ذاتی رزق کا, یعنی اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اللہ اس کے رزق میں اضافہ اور بڑھوتی کرتا ہے. کہتے ہیں وضو کے بعد چہرے پر ہاتھ پھیرنا, اور کھا
کھانے سے پہلے وضو کرنا یہ سبب ہے کاہے کا زیادتی رزق بڑھوتی رزق کا. تو عزیز علی گرامی ہم سب کو یہ دعا کرنا چاہیے معبود برحق کی بارگاہ میں کہ پروردگار ہم سب کو آل محمد کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے گناہ نے کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما. پروردگار محمد اور آل محمد کا واسطہ جو بیمار ہیں انہیں شفا کامل و عاجل عطا فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ جو وبا اور بیماری پھیلی ہے میرے مالک میرے معبود اس بیماری کا خاتمہ فرما. پروردگار جو مومنین اس کی زد میں آ گئے ہیں میرے مالک میرے معبود ان کی حفاظت فرما. پروردگار مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما. علماء اور مومنین کی حفاظت فرما. پروردگار ہمارے عمل سے ہمارے زمانے کے امام کو راضی فرما. پروردگار ہمارے مرحومین جو اس دنیا سے گزر گئے ہیں ان کی مغفرت فرما. ان کی قبروں پہ رحمت نازل فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ منجی عالم بشریت حضرت حجت ظہور میں تعظیم فرما. ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطینا الکوثر فصل لربک ونحر انا شانئک هو الابتر. صدق الله العلي العظيم. صدق على رسوله الكريم.